بسم الله الرحمن الرحيم. ويسر لك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. صدق الله العظيم. گزشتہ جو بات ہوئی تھی اس میں یہ بات آئی تھی سامنے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب سامری سے پوچھا کہ بھئی یہ تو نے کیا کیا تو اس نے جو بات کہی تھی بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من اثر الرسول فنبذتها، اس نے کہا کہ جو چیز مجھے نظر آئی اوروں کو نظر نہ آئی تھی سو میں نے اس فرشتہ خداوندی کے نقش قدم سے ایک مٹھی خاک کی اٹھا لی تھی، پھر میں نے وہ مٹی اس کے قالب کے اندر ڈال دی تھی. یعنی بشرا بنانے کے سلسلے میں جو بات سامری نے کہی تھی اس کو یہاں پہ بعض مفسرین نے یہاں پہ اس کو قبول نہیں کیا، کہا کہ بھئی یہ چیز قرآن کے میل نہیں کھاتی کہ بھئی اس نے سامری نے وہ جبریل علیہ السلام کے گھوڑے کو دیکھا اس کے پیروں کے نیچے سے مٹی اٹھائی، یہ چیز جو ہے نا یہ سمجھ میں نہیں آتی. تو لوگوں نے اس کی دوسری ایک تفسیر کی ہے، اس میں ابو مسلم اصفہانی ہے وہ فرماتے ہیں کہ بھئی اس کو کہنا یہ چاہ رہا ہے وہ سامری کہ بھئی بصر تو بیمار بھی ابسرو بھی، کہ جس طرح ان لوگوں نے یہ بات قبول کی ہے، کس نے؟ بنی اسرائیل نے، تو جو بات میرے نظریات کی ہے وہ ان کے نظریات سے میل نہیں کھاتی، میرے نظریات الگ ہیں ان کے نظریات الگ ہیں، اس طریقے سے اس نے یہ بات کہی. اور فقبض تو قبضۃ من اثر الرسول، تو اس کے اندر کیا کہا اس نے؟ پھر چونکہ میری ایک مدت آپ کے ساتھ گزری ہے، گویا موسیٰ علیہ السلام سے کہہ رہا ہے کہ بھائی میری ایک مدت آپ کے ساتھ گزری ہے، اس وجہ سے کچھ چیزیں میں نے آپ سے سیکھ لی، میں نے اثر رسول فنبذتھا، پھر اس کے بعد کہا کہ بھائی وہ بھی سمجھ میں نہیں آئی تو میں نے اس کو چھوڑ دیا. یعنی یوں جو ہے ان لوگوں نے اس کی تشریح کی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اس کے لیے بھی کوئی ان کے پاس دلیل نہیں ہے. تو اس وجہ سے یہ بات جو قرآن کے الفاظ کے ساتھ ہے یہ صاف صاف ہے، فقبض تو قبضۃ من اثر رسول فنبذتھا وکذلک سولت لی نفسی. اور بعض حضرات نے کیا کیا، کہا کہ دونوں چیزوں کو ان لوگوں نے دونوں کی نفی کر دی، دونوں کی نفی کر کے یہ بات کہی ہے کہ بھائی یہاں تو جو ہے نا سامری تو ایسے کہہ رہا ہے کہ ایک جھوٹ بات اس نے اپنی طرف سے بنا لی، حالانکہ وہ بھی غلط ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ایسا ہوتا تو موسیٰ علیہ السلام کہتے تھے کہ بھائی تو غلط کہہ رہا ہے، تیری بات جھوٹی ہے، بات ختم ہو جاتی. لیکن وہ سب چیزوں کو ملا کے اگر آپ دیکھیں تو یہ اعتراض کرنا کہ بھائی انہوں نے صحیح نہیں کہا، انہوں نے صحیح نہیں کہا، یہ بات بالکل درست نہیں بیٹھتی. البتہ جو سب سے صحیح بات جو لگتی ہے وہ یہی ہے، کیونکہ وہ قرآن کے الفاظ جو ہے نا اس کی تائید کرتے ہیں، فقبض تو قبضۃ من اثر الرسول فنبذتھا. اگرچہ بظاہر یہ دیکھنے سے ایسا لگتا ہے جیسا کہ آپ کسی بچوں کو کہانی سناتے ہیں نا کہ بھائی وہ جبریل صاحب کا گھوڑا وہاں سے گزرا، اس کے پیر کے نیچے جو ہے نا آپ کو وہ مٹی میں حیات نظر آئی، زندگی نظر آئی، تو اس نے مٹی اٹھا لی وہاں سے، تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ قصہ کہانی سنائی جا رہی ہے، لیکن وہ حقیقت ہے کہ قرآن کے الفاظ ہی ہے، فقبض تو قبضۃ من اثر الرسول فنبذتھا وکذلک سولت لی نفسی. اس کے بعد موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے حق میں بدعا فرمائی تھی کہ تو یہاں سے چلا جا، تیری زندگی میں یہ سزا ہے کہ تو یہ کہتا رہے کہ کوئی مجھے ہاتھ نہ لگائے، وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَنْ تُخْلَفَهُ، اور تیرے لیے ایک اور وعید ہے جو تجھ سے ٹلنے والی نہیں ہے، وَانظُرْ إِلَىٰ إِلَٰهِكَ الَّذِي ضَلْتَ عَلَيْهِ عَاكِفًا، تو اور تو اپنے اس معبود کو دیکھ جس پر تو جمع ہوا بیٹھا تھا، لَنُحَرِّقَنَّهُ ثُمَّ لَنَنْسِفَنَّهُ فِي الْيَمِّ نَسْفًا، پھر ہم اسے ابھی جلائے ڈالتے ہیں پھر اس کے راکھ کو دریا میں بہائے دیتے ہیں، انما الہکم اللہ الذی لا الہ الا ہو وسع کل شیء علما، فرمایا ایسے معبود تو تم ہزاروں بنا لو لیکن حقیقت میں تمہارا معبود کون ہے؟ تو فرمایا کہ تمہارا معبود تو بس وہی ایک اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اس نے ہر شے کو اپنے علم سے گھیر رکھا ہے. ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم، کہ اللہ کے علم سے کوئی چیز باہر نہیں ہے. کذالک نقص علیک من انباء ما قد سبق وقد آتیناک من لدنا ذکرا، اسی طرح ہم آپ سے اور گزرے ہوئے واقعات کی خبریں بیان کرتے ہیں اور ہم نے آپ کو
اپنے پاس سے ایک نصیحت نامہ دیا ہے، یعنی قرآن مجید کی جو بات آئی تھی، من اعرض عنہ فانہ یحمل یوم القیامت وزرا، اور جو کوئی اس سے رگردانی کرے گا وہ قیامت کے دن بڑا بوجھ اٹھائے گا، خالدین فیہ، اور وہ لوگ اس میں ہمیشہ رہیں گے، وساء لہم یوم القیامت حملا، اور قیامت کا دن ان کے لیے بڑا بار گراہ ہوگا، یوم ینفخ فی الصور ونحشر المجرمین یوم الدین زرقا، جس دن سور پھونکا جائے گا اور مجرموں کو ہم اس روز یوں جمع کریں گے کہ وہ نیلی آنکھوں والے ہوں گے۔ یہاں پہ بات آئی تھی اس سے پہلے کہ عربوں میں جو ہے نا نیلی آنکھیں یہ مطلب ایک دشمن کی علامت شمار کی جاتی ہیں ان کے یہاں، اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی سے یہاں پہ اس کو تعبیر کیا ہے۔ یتخافتون بینہم ان لبثتم الا عشرا، آپس میں چپ کے باتیں کر رہے ہوں گے کہ تم لوگ تو بس 10 دن ہی وہاں رہے ہوں گے، وَنَحْنُ أَعْلَمُ بِمَا يَقُولُونَ، ہم ہی خوب جانتے ہیں اس مدت کو جس کی نسبت وہ باتیں کر رہے ہیں، جبکہ ان میں کا سب سے زیادہ صاحب الرائے یہ کہتا ہوگا کہ تم تو بس 1 دن رہے ہیں، تو وہ لوگ تو 10 دن کی بات کر رہے تھے، اور یہ آدمی جو سب سے زیادہ عقل مند شمار ہوگا ان کا، وہ کہے گا کہ بھائی 10 دن نہیں 1 ہی دن رہے۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا، یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں سے بات شروع فرمائی ہے کہ جس کے متعلق اب جب قیامت کی بات کی جاتی تھی اور سور پھونکنے کی بات کی جاتی تھی تو ہمیشہ کافر جو ہے کہ اعتراض آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کر دیا کرتے تھے، تم سور کی بات ایسے ایسے کر رہے ہو، دیکھیے اتنی بڑی اللہ کی بڑی بڑی مخلوق ہے، اتنے بڑے بڑے پہاڑ ہیں، اتنے مضبوط ہیں جو زمین کو رو کے رکھتے ہیں، ان کا کیا ہوگا، ان کو کیا ہوگا، یعنی ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ، اور آپ سے پہاڑوں کے بارے میں وہ پوچھتے ہیں، فَقُلْ، آپ کہہ دیجئے، يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا، کہ میرا پروردگار ان کو بالکل اڑا دے گا، یعنی بالکل اڑا دے گا۔ اب آپ دیکھیں دوسری آیت قرآن مجید کی، اس میں دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا سورہ القاریہ، ملقاریہ میں، وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ، يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ، یعنی پہاڑ جو ہے ایسے دھنی ہوئی روئی کی طرح اڑ رہے ہوں گے، یعنی مطلب ہے کہ اتنے بے حقیقت لگیں گے اس کی شدت کے سامنے کہ لگتا ہے جیسے پہاڑ روئی جب یہ بناتے ہیں اس کو صاف کرتے ہیں تو اس کے چھوٹے چھوٹے گالے کیسے اڑتے ہیں، تو فرمایا کہ ایسے، اور منفوش کا مطلب ہوتا ہے کہ رنگین، کلرفل کیوں کہ دنیا کے اندر پہاڑوں کے رنگ بھی الگ الگ ہیں، کوئی کالا ہے، کوئی جو ہے گرے ہے، کوئی بالکل وائٹ ہے، تو اس طریقے سے ان کے رنگ اور رنگ برنگے ہوں گے۔ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ ان کو بتا دیجئے کہ وہ بالکل بھی اڑ رہے ہوں گے ہوا کے اندر۔ اچھا یہ میں آپ ان کو بتا دیجئے کہ میرا پروردگار ان کو ینسفھا ربی نسفا بالکل بھی اڑا کر رکھ دے گا، فیذروھا قاعا صفصفا، پھر زمین کو جو ہے مثل میدان چھوڑے رکھے گا، مثل میدان چھوڑے رکھے گا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ زمین کو ایک طرح مسطح زمین بالکل ہموار زمین بنا دیں گے۔ اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں مزید بات فرمائی، لا ترى فیھا عوجا ولا امتا، کہ اس میں تو نہ کوئی ناہمواری دیکھے گا اور نہ کوئی بلندی۔ اب یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بھائی کیسے، فرمائے کہ یہاں آدمی کو شاید یہ اندازہ ہو کہ یہ جو پہاڑوں کے بارے میں بات آئی، پہاڑ تو چاہے اڑ جائیں گے لیکن آپ نے دیکھا ہوگا دنیا کے اندر بڑی بڑی ویلیاں نظر آتی ہیں اور بڑے بڑے جو ہے نا یہ گہری کھائیاں نظر آتی ہیں جو زمین کے اندر ہوتی ہیں، تو ان کا کیا ہوگا؟ تو اللہ تبارک فرماتے ہیں کہ ان کو بھی پاٹ دیا جائے گا، ان کو بھی جو ہے نا برابر کر دیا جائے گا، لیول کر دیا جائے گا، کسی قسم کا جو ہے نا تم کو کوئی چیز ایسی نظر نہیں آئے گی کہ جو یوں کہہ سکو کہ بھئی یہ درخت ہے یا یہ پہاڑ ہے، اور فرمایا کہ یہ اس میں گڑھا ہے، کوئی چیز نہیں۔ لا ترى فیہا عوجا ولا امتا، نہ کوئی ناہمواری ہوگی نہ کوئی بلندی۔ اسی وجہ سے فرماتے ہیں کہ اس میں آپ روایتوں میں آتا ہے کہ میل اور میل تک آدمی دیکھ سکے گا، ابھی تو آپ تھوڑی دور تک ہی دیکھ سکتے ہیں کیونکہ اس کے بعد تو یا زمین اونچی ہو جاتی ہے یا نیچی ہو جائے گی، تو وہاں اس وقت فرماتے ہیں محشر کا میدان ایسا ہوگا کہ بالکل مسطح ہوگا ہر جگہ۔ یوم یتبعون الداعی لا عوج لہ وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمعوا الا ہمسا۔ اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں جیسے
اس روز سب بلانے والے کے پیچھے ہو لیں گے کہ اس کے سامنے کوئی کجی نہ رہے گی. وہ خشعت الاصوات للرحمن, اور ساری آوازیں خدا رحمان کے سامنے دب جائیں گی. سو تو بجز پیر کی چاپ کے اور کچھ نہ سنے گا. یعنی اس دن ایسا ہوگا کہ جب لوگ قبروں سے اٹھ رہے ہوں گے, اور قبروں سے اٹھنے کے بعد ان کو ایک آواز آ رہی ہوگی, اور سب لوگ اسی آواز کی طرف چل رہے ہوں گے, اس کے پیچھے چل رہے ہوں گے, وہاں دوڑ رہے ہوں گے. اور یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لا عوج لہ, اس کے سامنے کوئی کسی قسم کی کجی نہیں ہوگی. یعنی کسی قسم کی کجی نہیں ہوگی, یعنی ہیبت کے مارے جو ہے نا, کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی ادھر بھاگ رہا کوئی ادھر بھاگ رہا ہو. سب ہیبت کے خوف کے مارے وہ اسی کی طرف چل رہے ہوں گے کہ بھائی ہمیں ادھر بلایا جا رہا ہے, گویا کہ اس آواز کے پیچھے, اس بلانے والے کے پیچھے. وہ جیسے اردو میں اگر ہم کہیں تو کہتے ہیں گگی بن جانا انسان کی, بالکل ہیبت کے مارے, خوف کے مارے, اور کسی طرف دیکھ نہیں سکتا آدمی, بس اب ہمارا کیا ہونے والا ہے. تو فرمایا کہ لا عوج لہ وخشعت الاصوات للرحمن, اور یہ ساری آوازیں جو ہے نا دب جائیں گی. یعنی مطلب ایک انتہائی خاموش ہوگی. آپ کہیں گے کہ بھائی ملینس اینڈ بلینس آف لوگ جو ہے نا ایک ساتھ ہیں, لیکن اس کے باوجود ایسا پن ڈائل ڈراپ سائلنس جس کو کہتے ہیں, کہ ایسی خاموشی ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے فلا تسمع الا ہمسا, اس دن تمہیں جو ہے نا سوائے پیروں کی چاپ کے اور کوئی چیز نہیں سنائی دے گی. بالکل آہستہ سے لوگ چل رہے ہوں گے, اپنے پیروں کی ہلکی سی آواز جو ہے نا جو آ سکتی ہے, بس وہی آواز آ رہی ہوگی, ورنہ آپس میں کوئی بات نہیں کر رہا ہوگا اور ایک دوسرے کو کوئی کچھ یہ نہیں کر رہا ہوگا. فلا تسمع الا ہمسا یوم عید لا تنفع الشفاعة الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا, اس روز شفاعت کسی کو نفع نہ دے گی مگر اس شخص کو جس کے حق میں خدا رحمان نے اجازت دے دی ہو اور اس کے حق میں بولنا اس نے پسند کر لیا ہو. اچھا, یہاں ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے, یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مضمون یہاں پہ بیان فرمایا یوم عید لا تنفع الشفاعة, کہ اس دن جو ہے نا شفاعت نفع نہ دے گی, یہ مضمون اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بہت سی جگہوں پر بیان فرمایا ہے, اور جیسے سورہ نبا میں بھی ہے, اور سورہ آپ کو بقرہ میں بھی ہے, اور دوسری جگہوں پر بھی, کہ شفاعت جو ہے نا کسی کو فائدہ نہیں دے گی. لیکن اب بہت سی جگہوں پر جیسے یہاں پہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ من اذن له الرحمن, اور جیسے سورہ بقرہ میں کیا تھا واتقوا یوم لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منها شفاعہ, کہ اللہ فرماتے ہیں کہ کسی کی شفاعت قبول نہیں کی جائے گی. اور یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ من ادین لہ الرحمٰن, مگر جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ اجازت دے دیں. تو اس کو جو ہے نا دونوں کو کیسے ہم کنسالیڈیٹ کر سکتے ہیں, کیسے ان کو سمجھا جا سکتا ہے کہ بھائی وہاں ایک مضمون ہے کہ شفاعت بالکل قبول نہیں کی جائے گی, اور یہاں بیان کیا جا رہا ہے کہ بھائی جس کو اللہ اجازت دے دیں اس کے لیے شفاعت قبول کی جا سکتی ہے. تو دو چیزیں ہیں, ایک بات یاد رکھنی چاہیے, وہاں جہاں پہ نفی کی گئی ہے یہ کہا گیا کہ بھائی شفاعت قبول نہیں کی جائے گی, یہ کس بات کی کہ کوئی زور زبردستی والی سفارش نہیں چلے گی. جیسے دنیا کے اندر ہوتا ہے کہ بھائی آپ کسی کی سفارش لا لیں بڑے کی, اگر آپ سے بڑا ہو کوئی اس کی سفارش اگر آپ لا لیں تو آپ کے پاس چوائس نہیں رہتی کہ بھائی آپ کو کرنا ہی کرنا ہوتا ہے. جیسے بڑا آفیسر جو ہے نا, کوئی وزیر اگر کسی کے بارے میں کہتے بھائی اس کو تم جاب پہ رکھ لو, بات ختم, اب آپ کی کچھ نہیں چل سکتی. جو اس سے بڑا آفیسر ہوگا وہ کچھ نہیں کر سکتا, وہ کہے گا کہ بھائی میرے پاس چوائس ہی نہیں ہے. تو اللہ کے سامنے یہ معاملہ نہیں ہے کہ کوئی یہ کہے کہ بھائی میری وجہ سے, فلاں ولی کی وجہ سے, فلاں نبی کی وجہ سے, فلاں اس کی وجہ سے, اللہ کے سامنے یہ کوئی پریشر کسی کا کام نہیں آ سکتا. یہ اور یہاں جو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ من اذن لہ الرحمن, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے نا وہاں جس کو اجازت دے دیں گے وہی, اور دوسرا فرمایا ورضی لہ قولا, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے لیے بولنے کی اجازت دے دیں گے, یا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے حق میں بولنا پسند فرما لیں گے. یہاں پہ جو ہے نا مفسرین نے ایک بات لکھی, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شفاعت کی اجازت ہی ان کو دیں گے جن کے بارے میں فیصلہ یہ ہوگا کہ ان کی سفارش کی جا سکے. یہاں پہ دو چیزیں ہیں, ایک تو یہ بتائی جا رہی ہے کہ سفارش کرنے کی اجازت کس کو دی جائے گی, اس کے بارے میں تو حدیثوں میں بہت سی جگہوں پر اس کی تفصیلات ملتی ہیں کہ بھائی کئی چیزیں, جیسے قرآن خود سفارش کرے گا, روزہ سفارش کرے گا, ہمارے جو ہے جو معصوم بچے جو یعنی بچپن کی حالت میں جن کا انتقال ہو گیا وہ بالغ ہونے سے پہلے, وہ بچے اپنے ماں باپ کے حق میں سفارش کریں گے, اور اسی طریقے سے انبیاء ہیں, نیک لوگ ہیں, حفاظ ہیں, حجاج کرام ہیں, اور کئی چیزیں, کئی لوگ ہیں جن کی روایتوں میں تفصیل آتی ہے, ان کو الگ الگ نمبر کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو حق دیں گے کہ بھائی تم اتنے لوگوں کی سفارش کر سکتے ہو, وہ ایک تو اپنی جگہ, اور پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام بھی سفارش فرمائیں گے, جیسے کہ معلوم ہے سب تفصیل سے کہ اس کی بارہا وہ چیزیں ہمارے سامنے گزر چکی ہیں. اب یہاں پہ جو ہے نا ایک تو سفارش کرنے والے, اور کن کی سفارش کی جا سکتی ہے ان کو بیان کیا جا رہا ہے. اللہ من اذن لہ الرحمن, سب سے پہلے
कि ये जो है ना अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक ताला जिनके हक में इजाज़त दे दें, अल्लाह की तरफ से जिनको इजाज़त मिल जाए वही सिफारिश कर सकते हैं, सबसे पहली बात। और दूसरी इससे क्या मालूम हो गया कि अगर कोई ये चाहे कि भाई ये मेरा भाई था मैं इसकी सिफारिश कर लूँ, ये मेरा फलाना था मैं इसकी सिफारिश कर दूँ, फरमाया कि ये नहीं होगा जब तक कि अल्लाह की इजाज़त ना हो ये। और दूसरी बात यह फरमाई वरदिया लहु कौला, वरदिया लहु कौला के अंदर अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक ताला उसकी बात से राज़ी हो जाए। तो फरमाए कि अगर कोई आदमी दुनिया से जाते हुए अगर उसने अपने ईमान की हिफाजत कर ली है तो अब उसकी सिफारिश की जा सकती है, किसी मरहले में जाकर उसकी सिफारिश हो सकती है। अगर वो ऐसा हो कि दुनिया से जाते हुए उसका ईमान भी बाकी न रहा हो तो ऐसे आदमी की सिफारिश कोई नहीं कर सकता, नबी भी नहीं कर सकते और कोई भी उसकी सिफारिश नहीं कर सकता। इसलिए यहाँ पर अल्लाह तबारक ताला ने इसको बहुत वाज़ेह अल्फाज में बयान फरमाया और फरमाया कि वो ऐसा कौन सा कलिमा है जिससे अल्लाह राज़ी हो सकते हैं, वही कलिमा शहादत, यानी जिसने ईमान की गवाही दी होगी अल्लाह की वहदानियत का कायल रहा होगा उसी के बारे में ये बात है। और जाहिर है कि इसी वजह से उलमा ने यहाँ पर एक बात और भी लिखी है कि कोई आदमी ये ना समझे कि भाई जो कोई आदमी बहुत गुनाहगार होगा ये होगा तो उसकी मफ़रत नहीं होगी या उसकी सिफारिश नहीं हो सकती। फरमाया कि इस आयत से तो ये मालूम हो रहा है कि उनकी भी सिफारिश हो सकती है। क्यों? कि फरमाया कि अगर ईमान बाकी है, अगर ईमान के साथ इस दुनिया से गए हैं तो चाहे कितने ही बड़े गुनाहगार होंगे, चाहे कितना ही उन्होंने दुनिया के अंदर गुनाह किए होंगे, उनकी सिफारिश हो सकती है। वर रज़ी लहु कौला के अंदर अल्लाह तबारक ताला ने ये बात बताई है और बहुत छोटे जुमले के अंदर अल्लाह तबारक ताला ने बहुत बड़े मज़मून को इसमें ये कर दिया है। और अब ये कौन है कौन नहीं है तो सब जाहिर है कि अल्लाह तबारक ताला ही को मालूम है कि अल्लाह तबारक ताला ही जानते हैं कि भाई कौन ईमान के साथ गया और कौन ईमान के साथ नहीं गया। इस वजह से किसी के बारे में जाहिर में हम ये उसके बारे में ये नहीं कहना चाहिए, ख़ास तौर पर जिसका इंतकाल हो जाए वो इस दुनिया से चला जाए उसके बारे में कि ये ऐसा था या वैसा था, पता नहीं अल्लाह के तबारक से उसने माफ़ी मांग ली हो। कभी आदमी जो है ना बिस्तर पर लेटे लेटे भी मामला अल्लाह से डायरेक्ट कनेक्शन का ऐसा होता है कि हमको पता भी नहीं चलता कि उसने अल्लाह से माफ़ी मांग ली हो। अल्लाह से माफ़ी मांगना क्या है कि आपको अपने ख़ताओं पर नदामत का इजहार करना है कि अल्लाह गलती होगी माफ़ कर दीजिए, और आदमी उस पर एक दो आंसू बहा ले तो फिर तो पूछना क्या है। अल्लाह के यहाँ तो बहुत आसान है, अगर आदमी रो के जो है ना अल्लाह से माफ़ी मांग ले अल्लाह तबारक तआला बड़े से बड़े गुनाह को माफ़ फरमा देते। तो ये जो है बहुत आसान है अल्लाह से माफ़ी मांगना, बनिस्बत इंसानों से माफ़ी मांगना और इंसानों को राज़ी करना ये बहुत मुश्किल काम है। अल्लाह को राज़ी करना आसान है, हम लोग उल्टा समझ बैठे, हमारी समझ बिल्कुल उल्टी हो गई है। हम समझते हैं कि अल्लाह को राज़ी करना मुश्किल है, वो क्यों समझते हैं कि भाई ये पांच वक्त की नमाजें हैं फिर ये पाबंदी है ये पाबंदी, अल्लाह तो राज़ी नहीं होंगे हमसे, अगर ये छूट गया अगर ये हो गया अगर ये नहीं किया हमने तो अल्लाह राज़ी नहीं होंगे, इंसान तो ये समझ बैठा है। अब आप उसके मुकाबले में क्या कहते हैं, लोगों को राज़ी करने की कोशिश करते हैं, कोई अपने बॉस की फिक्र में लगा है कोई अपनी बीवी की नहीं है, सॉरी अलग होते मतलब ये कि कोशिश होती है इंसान की। तो फरमाए कि अल्लाह को राज़ी कर ले वरदिया लहु कौला ये आसान है बनिस्बत इसके कि आप किसी और को राज़ी करने के लिए कोशिश करें। फरमाया कि या आलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम व ला युहीतुन बिही इल्मा, वो जानता है सबके अगले पिछले हालात को और वो लोग इसका अपने इल्म से इहाता नहीं कर सकते। अब यहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, अच्छा ये एक बात और इसमें जो है ना एक बात जहन में रखनी चाहिए कि ये शफात के हवाले से यहाँ पे अल्लाह ने उसका जिक्र क्यों फरमाया, फरमाया क्योंकि वो काफिरों का जिक्र चल रहा था और उनके बारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि उस दिन जो है उनकी भी सिफारिश नहीं की जाएगी, यानी उनको एक उम्मीद होती है ना जैसे आदमी को कि भाई सब सिफारिश हो रही होगी तो शायद हमारा भी नंबर लग जाए। अल्लाह फरमाया कि तुम्हारी सिफारिश भी नहीं हो सकती। क्यों सिफारिश नहीं हो सकती? इसलिए कि तुम्हारे पास वो रदिया लगो कौला वाली बात नहीं है। ये अल्लाह तबारक व तआला ने उनको और मायूस करने के लिए भी यहाँ पे इसका जिक्र फरमाया, हालांकि शफात का जिक्र बारह आ चुका है लेकिन यहाँ पे जो है ना बहुत सराहत के साथ अल्लाह ने फरमाया जिसके पास ईमान नहीं होगा उसकी सिफारिश नहीं की जा सकती, इसको बताने के लिए यहाँ पे साफ। और फिर फरमाया कि या अलमा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम व ला युहीतुन बिही इल्मा, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि वो जानता है सबके अगले पिछले हालात। अब ये अल्लाह तबारक व तआला सबके अगले पिछले हालात जानते हैं कि क्या मतलब कि कोई आदमी ये ना समझ ले कि हम कर लें और करके छूट जाएँ, फरमाया कि ऐसा मामला नहीं है, अल्लाह के यहाँ अल्लाह हर एक को जानते हैं उनके हालात से। और वला युहीतुना बिही इल्मा, और ये लोग वो हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के इल्म से इहाता नहीं कर सकते, यानी मतलब ये है कि इंसान कितनी ही कोशिश कर ले अल्लाह को पहचानने की अल्लाह तबारक व तआला को समझने की, फरमाया कि अपने इल्म की बुनियाद पर अपने अकल की बुनियाद पर कोई अल्लाह को समझ नहीं सकता। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वला युहीतुना बिही इल्मा, वो लोग अल्लाह के इल्म अल्लाह का इहाता नहीं कर सकते और अल्लाह तबारक व तआला सबको जानते हैं। और जब अल्लाह तबारक व तआला जानते हैं तो अल्लाह को ये भी मालूम है कि भाई किसको इजाज़त देनी है सिफारिश की, किसको इजाज़त नहीं देनी है, किसके हक में इजाज़त होगी और किसके हक में इजाज़त नहीं होगी। ये अच्छा
وعنت الوجوه للحج القيوم، اور چہرے جھکے ہوئے ہوں گے حج القیوم کے سامنے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ روز محشر کا ذکر فرما رہے ہیں کہ اس دن جو ہے نا بڑے بڑے منکرین اور بڑے بڑے سرکش اور بڑے بڑے جابر قسم کے لوگ، یہاں پہ جو ان کا دبدبا تھا، دنیا ان کے سامنے جھکتی تھی اور ان کے سامنے کوئی چیز پر نہیں مار سکتی تھی، ایسے ایسے لوگ ہوں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہاں پہ کیا ہوگا اس دن، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے وہ لوگ ان کی نظریں جھکی ہوئی ہوں گی اور شرم کے مارے جو ہے نا ان کے چہرے اٹھ نہیں سکتے ہوں گے. وعنت الوجوہ للحی القیوم. اور یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو چیزیں بیان فرمائی ہے، حی اور قیوم ہونا. حیومیت اور یہ قیومیت جو ہے نا صفات حی حیات اور قیومیت، یہ لا کر اللہ تبارک و تعالیٰ یہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ دیکھیے دوسروں کے بارے میں جس کو یعنی کوئی اگر کیا کہنا چاہیے آپ، کوئی بھی معبود بننے کا اگر دعویٰ کرتا ہے یا کوئی بھی اپنے آپ کو خدا بنانے کا دعویٰ کرتا ہے، تو اس میں فرماتے ہیں کہ کم از کم یہ دو صفات تو ہوں، حیات اور قیوم والی. حیات کس کو کہتے ہیں؟ حیات کے معنی تو ظاہر ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ بھائی وہ کبھی نہ مرنے والا ہو، کبھی نہ ختم ہونے والا ہو، کبھی اس پہ فنا تاری نہ ہو سکتا ہو، حیات اس کے ہمیشہ اس کے ساتھ ذاتی صفت ہو اس کی. اور دوسری جو ہے قیومیت والی. قیوم کا معنی یہ ہوتے ہیں کہ وہ ذات بذات خود قائم نہیں ہے بلکہ اس نے دوسروں کو بھی قائم رکھا ہوا ہے، دوسرے بھی اس کی وجہ سے قائم ہیں. تو اس وجہ سے قیوم جو ہے نا، عادت الوجوہ للحی القیوم، آپ کو دیکھیں گے کہ آپ کو یہ بار بار یہ دو صفتیں ساتھ آتی ہیں، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اور یہاں پہ عانت الوجوہ للحی القیوم، الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ آپ کو ساتھ ملیں گے دو صفتیں. اس کی بڑی جو ہے نا یہ ہے، اسی وجہ سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام بھی یہ دعا بہت اکثر فرمایا کرتے تھے، یعنی کیا ہے وہ دعا، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یعنی یہ دعا جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پر کسی قسم کی انزائٹی پریشانی، کوئی فکر انسان کو، کوئی غم انسان کو کھا رہا ہو، پریشان ہو انسان، تکلیف میں ہو، تو ایسے وقت جو ہے نا اس معنی کا تصور کرتے ہوئے پڑھیں آپ کے اللہ کی ذات کے دو صفات اس میں جو بیان ہوئی، حی اور قیوم ہونا، یہ بڑی زبردست اللہ کی صفتیں ہیں، اور اس کی وجہ سے جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ دوسروں کے کام بناتے ہیں. تو یہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان دو صفتوں کو یہاں پہ ذکر فرما کر فرمائے کہ وعانت الوجوہ للحی القیوم، چہرے جو جھکے ہوئے ہوں گے اللہ کے ذات کے سامنے. وقد خاب من حمل ظلما، اور قطعی ناکام رہے گا وہ جو ظلم لے کر آئے گا. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بھئی ظاہر ہے کہ وہاں پہ کون ناکام ہوگا، ناکام ہونے والا صرف وہ ہوگا جو یہ ظلم لے کر آنا، ظلم سے مراد ان شرک لظلم عظیم، جیسے دوسری جگہ اللہ نے فرمایا کہ شرک کو لے کر آئے گا. اگر ایمان نہیں ہے کسی کا تو پھر تو سب سے بڑا خسارے میں وہی آدمی ہوگا. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا، اور جس کسی نے کچھ بھلائیاں کی ہوگی اور وہ ایمان والا بھی ہوگا، سو اسے اندیشہ نہ زیادتی ہوگا کا ہوگا نہ کمی کا ہوگا. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دیکھیے کوئی بھی نیک عمل لے کر انسان آئے، کسی بھی قسم کا نیک عمل لے کر آئے، اللہ تبارک و تعالیٰ برابر اس کا بدلہ دیں گے. جیسے سورہ زلزال میں اللہ نے کیا فرمایا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. فرمایا کہ چھوٹی سی چھوٹی برائی وہ بھی نہیں بچے گی اور چھوٹے سے چھوٹا نیک عمل وہ بھی نہیں چھوٹے گا. یعنی کوئی یہ سمجھے کہ بھائی مجھے صرف بڑے بڑے اعمال کا بدلہ دیا گیا، چھوٹے اعمال کا بدلہ نہیں ملا، ایسی بات نہیں ہوگی. اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پکڑ ہوگی تو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ بھائی یہ چھوٹے سے چھوٹی برائی بھی جو ہے بچ نہیں سکتی اللہ کی پکڑ سے، جب اللہ پکڑنے پر آ جائے. اب یہاں پہ جو ہے نا فرمایا کہ بھائی دیکھیے کہ یہ جو ومن یعمل من الصالحات، یہ قرآن مجید کی خوبصورتی دیکھیں، آپ کو ہر جگہ یہ چیز ملے گی. جب یہاں بات آ رہی ہوگی قیامت کے معاملے کی اور اعمال کے تولنے کی اور اسی طریقے سے نجات کی بات ہے، تو وہاں قرآن یہ قید ضرور لگائے گا وہ ہوا مؤمن. آپ دنیا کے اندر کوئی بھی نیک عمل کر لیں، اگر اس کے اندر ایمان نہیں ہے اس کرنے والے کے اندر، تو پھر اللہ کے یہاں وہ نیک عمل نہیں شمار ہوگا، بلکہ کیا کہہ سکتے ہیں اس کو، نیک عمل کا ایک بلو پرنٹ کہہ لیں، بلو پرنٹ ہے بس، وہ نیک عمل نہیں ہے لیکن اس کا ایک بلو پرنٹ ہے، لگ رہا ہے کہ نیک عمل ہے. یعنی اگر کوئی چیز آپ کاغذ پہ اتاریں اور ایک چیز حقیقت میں کوئی ہو تو اس میں دونوں بڑا فرق ہے. تو یہ جو ہے نا یہ کاغذ پہ نقش نگاری ہو رہی ہے گویا کہ جو بغیر ایمان کے کوئی نیک عمل کرے، تو برائے بظاہر یہی سوال ہوتا ہے، بارہا اس پہ ہماری بات ہو چکی ہے کہ انسان کو یہ تصور ہوتا ہے کہ بھائی پھر کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کیا اتنا بھی انصاف نہیں کریں گے کہ دنیا کے اندر اتنے اتنے نیک کام کیے لوگوں نے اور بڑے اچھے اچھے کام کیے، بڑے بڑے خدمات کیے، انسانیت کی خدمات کی، بہت سے ان لوگوں نے کارنامے انجام دیے ہیں، تو ان کا کیا ہوگا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دنیا میں بدلہ عطا فرما دیتے ہیں، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ
دنیا ہی میں بدلہ عطا فرما دیتے ہیں، ان کے نام کی شکل میں ان کو شہرت مل جاتی ہے اور ان کے اولادوں کو شہرت مل جاتی ہے، اور کبھی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ دولت اور صحت اور کئی چیزوں کے ساتھ ان کو یہاں پہ نواز دیتے ہیں، باقی نہیں رکھتے اللہ تبارک و تعالیٰ. تو یہ جو ہے نا وہ مؤمن، یہ قید آپ کو ہمیشہ ملے گی. اور اس میں بعض مرتبہ بڑا عجیب سا ہو جاتا ہے معاملہ، سچویشن، جیسے اگر آپ کیا کہتے ہیں وہ انٹرفیت وغیرہ وہاں پہ اگر آپ جائیں تو وہاں پہ یہ سوال بہت ہوتا ہے عام طور پہ کہ بھائی نجات کی کیا شکل ہے، کہ کون نجات پائے گا، کیا ہے آخر، آخر اسلام کیا کہتا ہے، صرف مسلمان ہی نجات پائیں گے؟ اب آپ کیا کہیں گے؟ اب آپ کو وہاں تو مینپولیٹ کرنا پڑتا ہے الفاظ کو، یا پھر اپنے عقیدے کو بھی کمپرومائز کرنا ہوتا ہے. اب یہ ہے کہ معاملہ یہ اصل، اگر ہم یہ سمجھ لیں کہ یہ ذمہ داری ہماری نہیں ہے کہ جو ہے نا ہم اس کو بتائیں کہ بھائی کون وہ کرے گا، کوئی نہیں. بلکہ قرآن کا یہ اسٹیٹمنٹ ہے، قرآن یہ کہہ رہا ہے، ہم قرآن کو سچی کتاب مانتے ہیں، قرآن کا یہ اسٹیٹمنٹ ہے، قرآن یہ کہہ رہا ہے. جو بھی اللہ کے اوپر ایمان رکھتا ہے، جو اللہ کو ایک مانتا ہے اور اس کے ساتھ جو ہے نا دوسری جو چیزیں ہیں وہ آٹومیٹک اس کے اندر داخل ہوتی ہیں. لیکن مسئلہ سارا یہی ہوتا ہے نا کہ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ بھائی ہم ایسا نہ کہیں کہ ان کو کسی کو جو ہے نا کوئی ہرٹ ہو، اور اس کی وجہ سے جو ہے نا کہ ایسا ہماری یہ امید ہوتی ہے کہ وہ اسلام قبول کر لیں. اگر اسلام قبول کروانا ہی چاہتے ہیں آپ کسی سے، اگر آپ حق بات نہیں کہیں گے تو وہ بات اثر بھی نہیں ہوتی عام طور پر. یہ بات یاد رکھیں، کیونکہ یہ بات ضرور ہے، بولنے کا طریقہ آپ کا کیسے ہوگا وہ بات دوسری ہے، لیکن بات کہنا تو حق ہی ہوگا، بس صرف طریقہ آپ کا اپنا کیسا ہے اس کے اعتبار سے جو ہے یہ سارا کام ہوگا. اور شروع سے دیکھتے ہوئے آئیں، جب بھی جو کوئی اسلام لاتا ہے یا کوئی کسی کو جو ہے اسلامی تعلیمات جو ہے نا اپنی طرف اس کو یہ کرتی ہیں، تو اسی حق گوئی کی وجہ سے، سچائی کی وجہ سے. یہ نہیں کہ اگر آپ اس کو مینیپولیٹ کریں تو پھر اس کو اور بھی چار سوال پیدا ہوں گے، پھر آپ پھنس جائیں گے. اور قرآن کا یہ اسٹیٹمنٹ ایک جگہ کی بات نہیں ہے، آپ جہاں جہاں بھی اٹھا کے دیکھ لیں آپ کو مل جائے گا منا ملا سالن، یا آپ کو سورہ نساء میں بھی، سورہ بنی اسرائیل میں بھی، اور بھی سورہ شورا میں بھی، کئی جگہوں پر یہ اللہ نے مضمون بیان فرمایا. اور یہ قید ضرور لگائیے، وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ، اور جو کوئی نیک عمل کر کے آئے گا، اچھے اعمال، وَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور وہ ایمان والا بھی ہوگا، فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا، تو اسے اندیشہ ہوگا زیادتی کا نہ کمی کا. زیادتی کا اور کمی کا مطلب یعنی ایسا نہیں ہوگا کہ اس کے اعمال میں سے کوئی کمی کر لی جائے اور یا اس کے گناہوں میں کوئی اضافہ کر دیا جائے، یہ بات نہیں ہوگی. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اسی طرح ہم نے قرآن واضح کر کے آپ کے لیے نازل کیا ہے، اور اس میں ہم نے ہر طرح کی وعید بیان کی ہے. وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، تاکہ لوگ ڈریں، اَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا، یا یہ کہ قرآن مجید ان کے لیے سمجھ پیدا کرے. یہاں پہ جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کو ہم نے اسی طرح نازل کیا ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا مطلب ہے فرمایا کہ یہ جو مضامین جو گزرے ہیں، ان مضامین کو جو ہے نا سمجھانے کے لیے ہم نے قرآن کو آپ کے اوپر نازل کیا ہے. قرآن عربیہ کا مطلب یہ کہ واضح قرآن، عربی زبان میں بالکل کھلے ہوئے الفاظ میں قرآن کو ہم نے آپ کے اوپر نازل کیا ہے. اور وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ، اور اس میں ہم نے ہر طرح کی وعید بیان کی ہے. ہر طرح کی وعید بیان کی ہے، ایک تو یہ معنی ہے، اور دوسرا یہ کہ صرفنا کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم نے بدل بدل کر جو ہے نا بیان کیا ہے، کیونکہ دوسری جگہوں پر بھی یہی لفظ آتا ہے، وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ، وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ. بنی اسرائیل میں دو تین جگہ اللہ تبارک نے، سورہ کہف میں بھی، سورہ بنی اسرائیل میں بھی یہ الفاظ آئے ہیں. تو فرماتے ہیں کہ بدل بدل کر، یعنی بدل بدل کر بیان کرنے کا کیا مطلب ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، تاکہ یہ لوگ ڈریں، تاکہ جو ہے نا ان کو اندازہ ہو، او یحدث لهم ذکرا، یا قرآن ان کے لیے کوئی سمجھ پیدا کرے. یہاں پہ جو ہے نا ایک بات بیان فرمائی ہے، یہاں پہ بڑی عجیب بات جو ہے نا مفسرین نے لکھی ہے. دیکھیں قرآن نے خود ان کو اپنے الفاظ میں بیان کیا ہے، فرمایا کہ یہ ہم نے کیوں قرآن کے اندر الفاظ بدل بدل کر، کبھی تو جو ہے نا مثال بدل بدل کر، کبھی تو مضمون کو تھوڑا سا بدل کر بیان فرمایا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک واقعہ جو چلتا ہے، موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ اتنا لمبا آپ نے سنا یہاں پہ، اور سورہ آراف میں جو ہے نا بالکل دوسری نوعیت اس کی ہے، اور دوسری جگہ پر اس کو بالکل دوسری نوعیت ملے گی. تو اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ بدل بدل کر جو واقعات بیان فرماتے ہیں، یا اس کے مختلف پہلوؤں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اجاگر فرماتے ہیں. کیوں؟ فرمایا کہ لعلہم یتقون، تاکہ یہ لوگ ڈریں، اور یحدث لهم ذکرا، یا تو ان کے لیے کوئی نئی بات پیدا ہو. یعنی فرمایا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دو ہی چیزیں ہو سکتی ہیں، کہ انسان جب کسی ہدایت کی طرف آنا چاہتا ہے تو فرمایا کہ اگر اس کو کیا کہنا چاہیے آپ کو، ایک تو ہوتا ہے نا انسان کے جذبات، کسی جذباتی طور پر کسی چیز سے انسان کو لگاؤ ہو تو انسان اس کی طرف کھینچتا چلا جاتا ہے،
जैसे अगर दुनिया के अंदर आप देखें कोई तहरीक अगर जोर पकड़ती है तो आमतौर पर कैसी तहरीकें जोर पकड़ती हैं, जिसमें आपका लगाव उसमें हो, जज्बात आपके उसमें शामिल हो, तो वो तहरीकें बहुत जल्दी जोर पकड़ती हैं, बहुत ज़्यादा वो आगे निकल जाती हैं। और या तो दूसरा तरीका होता है कि अकल के जरिए से इंसान सोच कर समझ कर कोई फैसला करे। तो अल्लाह तबारक तआला ने यहाँ पे दोनों चीज़ें बयान फरमा दी है। फरमाया कि भाई देखो, तुमको बदियों से बचना और नेकियों की तरफ बढ़ना, अगर ये चीज़ होगी तो कुरान मजीद के जरिए से तुम्हें हिदायत मिलने की उम्मीद है। और लाल दिक्र, और दूसरा इसमें ये बता दिया कि फरमाए कि देखो कि अगर कुरान मजीद को तुम यहाँ पे नहीं समझ सकोगे, क्योंकि इसमें एक बहुत प्यारी बात असल ये बताई है कुरान ने, ये सर्रफना मिनल वहीद, क्योंकि इसी के बारे में अल्लाह ने ये बात बयान फरमाई है कि क्यों हमने ऐसा अलग अलग बयान किया, कभी ये मिसाल दी, कभी वो मिसाल दी, कभी वो मिसाल दी, और एक ही मजमून आपको कई जगहों पर मिलेगा, एक ही मजमून कई कई जगहों पर मिलेगा, उसकी वजह क्या है आखिर? तो कुरान मजीद को अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि मसानी है, यानी रिपीटेड है, ये अल्लाह तबारक व तआला ने रिपीटेड बनाया है कुरान को। इस वजह से ना बाद मरतबा आपको लगेगा भाई ये आयत तो पढ़ ली गई थी, फिर आयत आ गई, ये मजमून आ गया था, फिर मजमून यही आ गया, ये तो वो सूरा चल रहा है, वो सूरा तो ख़त्म हो गया कब से। ये इसी तरह अल्लाह तबारक हर थोड़े उसमें जो है ना वो चीज़ रिपीट कर दें। ये क्यों रिपीट की जाती है? तो यहाँ अल्लाह तबारक व तआला उसकी खास वजह बयान फरमाई है। फरमाए कि देखो, अगर तुम्हारा जहन साफ हो और जहन में किसी किस्म की अदावत ना हो और इंसान पहले से कोई फैसला न कर बैठा हो और उसको हिदायत हासिल करने की नीयत से कुरान मजीद खोल कर पढ़ने लगे इंसान, तो अल्लाह तबारक ताला उसको हिदायत अता फरमा देते हैं। और क्यों? कि अल्लाह ने इंसान को बनाया है, इंसान की फितरत से अल्लाह वाकिफ है। इसके जज्बात जो है ना एक नहीं होते, एक ही तरह के जज्बात चल रहे होंगे नहीं होता। कभी आप देखेंगे कि भाई इंसान का लेवल ऑफ ईमान इतना ऊंचा जा रहा होता है, इतना ऊंचा जा रहा होता है कि आपको बस हर चीज़ जो है ना मज़ा आता है। आप जो नमाज भी पढ़ रहे होंगे, नमाज में खड़े हुए भी होंगे, आप थोड़ा सा कुरान भी पढ़ रहे होंगे, जिक्र भी कर रहे होंगे, तो आपको लुत्फ आने लगता है, मज़ा आता है। और ये दो चार दिन रहती है कैफियत, फिर ख़त्म हो जाती है, फिर इंसान नॉर्मल हो जाता है। और कभी इतना डाउन हो जाता है कि फ़र्ज़ नमाज भी छोड़ बैठता है। यानी मतलब ये कि कैफियत इंसान की अलग अलग तरह से होती रहती है। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि भाई अगर तुम एक ही कैफियत में रहो तो फिर तुम्हारी जो है ना ये ज़िंदगी बेमज़ा हो जाएगी। एक ही कैफियत रह नहीं सकती इंसान की। जैसा कि वो मशहूर वाक़ा है जो हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का, कि उन्होंने हज़रत हंज़ला का, कि उन्होंने कहा था कि भाई नाफ़ा हंज़ला के भाई हमारी कैफियत हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में होते हैं तो कुछ और ही होती है, हमें ऐसा लगता है कि गोया कि हम क़यामत को देख रहे हैं, यानी जन्नत और दोज़ख़ को हमारे सामने देख रहे हैं, गोया कि हम ऐसी कैफियत होती है ईमान की। और जब हम घर आते हैं, बीवी बच्चों में जाते हैं, तो फिर जो है ना वो कैफियत ख़त्म हो जाती है। तो इसका मतलब ये कि हम मुनाफिक हो गए, वहाँ एक कैफियत, यहाँ एक कैफियत। तो जब उन्होंने आके ये मामला बयान किया था, तो वो अगर कुछ जब उन्होंने जिक्र किया तो वो कहेंगे भाई मेरी भी कैफियत है, चलो दोनों चलते हैं जाके बयान के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो क्या है? तो उन लोगों ने ये अपनी शिकायत रखी और अपनी हालत बयान की, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबीब आज़म की हैसियत से आपने उनका जो इलाज फरमाया, उनका इलाज ये फरमाया कि भाई यही होगा, ये इंसान की फितरत है, और अगर ऐसा न हो तो फिर तो फरिश्ते तुमसे रास्तों में मुसाफा करने लगे, यानी तुम उस मुकाम पर पहुँच जाओगे। ये ऐसा नहीं होता, ये ऐसे ही है कि जब तुम बात सुनोगे, और इसकी वजह से जो है ना कुरान इसी वजह से रिपीट करता रहता है बार बार कि भाई अभी आपके शायद हो सकता है कि वो हाई दिन ना चल रहा हो। इधर स्पिरिचुअलिटी आदमी लिखी जो है ना कभी बहुत ऊंची होती है, तो उस वक्त जो है ना आपको हर छोटा सा मजमून भी बहुत बड़ा लगता है, क्या बात फरमाई अल्लाह ने, क्या बात बयान की कुरान में, ऐसा। और कभी जब आप डाउन होते हैं तो बड़ी बड़ी बातें होती हैं, इंसान उसको निगल लेता है, उसको पता भी नहीं चलता कि अल्लाह ने ये बात, हो सकता है पता ही नहीं ऐसे। तो अल्लाह फरमाते हैं कि वो रिपीटेडली इसलिए है कि जब आप, हो सकता है वो टच हो जाए, आपकी लाइन जो यूं ही जा रही है और कुरान यूं जा रहा है सीधा, तो हो सकता है कि आप जब डाउन हो तब भी टच हो जाए। तो इस तरीके से ये अल्लाह तआला फरमाते हैं कि औ युहदिथु लहुम ज़िक्रा, या कुरान तुम्हारे लिए कोई नई बात पैदा करे। नई बात कब पैदा होगी? बातें तो वही हैं लेकिन तुम्हारे जज्बात जो है उसको कबूल करने लगे, तुम्हारी तबीयत उसको कबूल करने लगे। हो सकता है इन दोनों में फ़र्क हो जाए, या हो सकता है कि आप कहते हैं ना वो नेगेटिव पॉजिटिव दोनों एक साथ मिल जाए तब जाके वो लाइट जलती है, तो वो वाली बात है। तो हिदायत भी अगर तुम देखते हो तो हिदायत के लिए ये है। इसी वजह से हमने कुरान में बार बार मजमून बयान किए हैं। और आपने देखा होगा कि ये दूसरी दुनिया की किताबें जो होगी ना, उन किताबों में अगर इतना रिपीटेशन आपको मिले तो आप कहेंगे कि भाई इसका मतलब है कि इस आदमी को पता नहीं क्या लिखना है, क्या कहना है, बात क्या कहनी है। वो लिखे जा रहा है बस, कुछ याद आती है फिर वही बात पड़ जाती है, फिर वही बात आ जाती है। ऐसा अगर किसी और किताब में होता तो फिर वो जो है ना उसके अंदर ऐब होता, वो उसका नुक्स होता, लेकिन यहाँ
اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کو اسی وجہ سے قرآن مجید کے بارے میں ہمارا یہ عقیدہ محفوظ ہونا چاہیے، ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن مجید یہ جو ہے نا کوئی باضابطہ ایسی کتاب لکھی ہوئی نہیں ہے جیسے کوئی کتاب لکھتا بیٹھ کے، کوئی مصنف کوئی کتاب لکھ رہا ہے بیٹھ کے، وہ کتاب نہیں ہے. اور دوسرا یہ کہ اللہ کا یہ مقصد بھی نہیں کہ بس ایک کوئی ایسی کتاب لکھ کے بس ان کو دے دی جائے کہ بھائی تم یہ کر لو. اس کو جو ہے نا ایک تو کتاب ہدایت کہا گیا. ہدایت کا مطلب کیا ہے کہ بھائی انسان کو گائیڈ کرنا. اب گائیڈنس کیسی ہوتی ہے؟ یہ گائیڈ کرنا کا جو لفظ ہے نا، گائیڈ کرنے کا لفظ، اس کو جو ہے نا آپ اس کو اس وقت قرآن سے ہٹا کے جو ہے نا اپنی اولاد کے اوپر سوچیں کہ جب آپ بچے کو بچپن سے گائیڈ کرتے ہوئے آتے ہیں، بیٹے ایسا نہیں کرتے، بیٹے یہ چیز نہیں کرتے، وہاں یہ چیز نہیں کہتے، یہ جملہ نہیں کہتے، یعنی اس طریقے سے جب آپ ایک ایک چیز اس کو گائیڈ کرتے رہتے ہیں، وہ پھر پلٹ کے آ جائے گا بچہ ہی. تھوڑے دن کے بعد پھر آپ اس کو سمجھائیں گے تو وہ جو آپ وہ کام کرتے ہیں نا وہی کام قرآن کرتا ہے ہمارے، وہی کام قرآن کرتا ہے. دیکھو اللہ سے ڈرتے رہنا، اللہ نے کتنی مرتبہ کہو گے، کہہ دیا بار وہ ایک مرتبہ ختم. یہ وہ بات نہیں ہے، یہ کوئی لا کی کتاب نہیں ہے کہ صرف ایک مرتبہ لا بیان کر دیا تو اس کو پھر دوبارہ اس کو نہیں. فرمایا کہ یہ ریمائنڈر ہے، اسی لیے ذکر راہ کہا گیا. قرآن کی صفت ہے کہ ذکر راہ آپ کو یاد دلانے والی ہے، یاد دہانی کرنے والی ہے. اور اللہ کو معلوم ہے کہ انسان کہاں ٹھوکر کھا سکتا ہے، اسی موقع پر جو ہے نا بین لا کے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے جذبات پہ جو ہے نا وہاں پہ پیرا بٹھاتے ہیں کہ بھائی دیکھنا یہاں پہ خیال رکھنا. آپ بتائیے کہ بھائی اللہ کے راستے میں انسان لڑ رہا ہوگا اور وہ اپنے قتال کر رہا ہوگا، پھر اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر جو ہے نا وہ دشمن سے لڑ رہا ہے، اس موقع پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو یاد دلاتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ وقاتلوا فی سبیل اللہ ولا تعتدوا، حد سے آگے مت بڑھنا. عجیب معاملہ ہے، کہاں جو ہے نا انسان کی جو ہائی لیول ایمان اس کا جا رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بھائی دیکھنا ذرا باؤنڈری کراس نہ ہو جائے یہاں پہ. وہ کیا ہے؟ نیت کی وجہ سے انسان کہاں سے کہاں نکل جاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی جگہوں پر ایسی ایسی چیزیں رکھی ہیں، چھوٹے چھوٹے جملوں سے ہماری تربیت کی ہے. قرآن کا مقصد یہی کہ انسان کی تربیت ہو جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جس طرح ہمیں زندگی یہاں گزارنے کے لیے بھیجے ہیں اس کے مطابق انسان زندگی گزارنے والا بن جائے، یہی قرآن کا مقصد ہے. اسی وجہ سے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی طرح سے سمجھایا، جیسے ایک شفیق باپ جو ہے نا محبت سے، اور کبھی کبھی اگر بچہ نہ مانے تو، کیونکہ سب بچے ایک طبیعت کے نہیں ہوتے، ایک بچے کی طبیعت آپ نے تربیت آپ نے ایک طریقے پر کر لی اور دوسرا جب آتا ہے تو اس کا مزاج ہی کچھ اور ہے، تو اب وہ محبت والا نہیں ہے، اس کو کہیں کہیں آپ کو کیرٹ کے ساتھ کیا ہوتا ہے، ٹھوکری. یہ اس طریقے سے جو ہے نا کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ چیزیں بھی بیان کی ہیں. تو قرآن مجید کے انداز کو، قرآن مجید کی جو ہے نا اسی انداز میں دیکھنا ہوگا آپ کو. قرآن مجید کو ایک مستقل کتاب کی حیثیت سے اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو بہت سی چیزیں نظر آئیں گی کہ لگتا ہے کہ کوئی کتاب نہیں ہے، ایک بات تو 10 مرتبہ آ گئی پھر وہی بات ریپیٹ ہو رہی ہے. اگر آپ یہ دیکھیں کہ بھائی کیا مضمون چل رہا تھا، اللہ نے یہ کیوں لکھا یہاں پہ، کیوں مضمون بیان کیا. اب آپ دیکھیں آدم علیہ السلام کا واقعہ 7 مرتبہ قرآن نے بیان کیا. اب میں موسیٰ علیہ السلام کی طرف نہیں آ رہا ہوں، ابراہیم علیہ السلام کا، موسیٰ علیہ السلام کا تو معاملہ کہیں اور زیادہ ہے. صرف آدم علیہ السلام کا واقعہ جو جنت سے نکالے گئے اور یہ ہوا 7 جگہوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا. لیکن یہ ہے کہ اگر ہم صرف اس کو اس حیثیت سے دیکھ رہے ہیں کہ بھائی اسٹوری ہے، ایک واقعہ بیان کرنا تھا، تو 7 جگہ بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے. لیکن وہاں اصل قرآن کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ بھائی اس مضمون کے لحاظ سے جو بات چل رہی ہوتی ہے کسی ایک پہلو کو اجاگر کرنا ہوتا ہے، کسی ایک پہلو کو سامنے لانا ہوتا ہے اس کے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سامنے لا کے بتاتے ہیں تو آپ کو بالکل فٹ وہاں بیٹھتا ہے وہ کہ بھائی ہاں یہ واقعی کو اللہ نے یہاں پہ اس انداز میں بیان فرمایا، یہ بات یہاں پہ پوری پراپرلی بیٹھ گئی اس طریقے سے. تو اگر وہی میں دیکھ رہا تھا کہ اگر آپ ایک عام آدمی کے حصے سے، ایک عام آدمی کی نظر سے قرآن کو دیکھیں تو یہ سارے اعتراضات پیدا ہوں گے کہ بھائی یہ تو واقعہ آ گیا تھا، وہاں پہ یہ تھا، وہاں پہ یہ تھا، یہ یہاں پہ الفاظ بھی بدل گئے، یہاں پہ کچھ اور مطلب نکل رہا ہے اس طریقے سے. تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں لعلہم یتقون او یحدث لہم ذکرا. تو یہ دونوں چیزیں اس میں جمع ہو گئی ہیں، اور اس وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ بھائی قرآن مجید کے تم اگر ہدایت حاصل کرنا چاہتے ہو تو تم اس کو پڑھتے رہا کرو اور اس کو سوچتے رہا کرو، اس کو سمجھو. اور فرمایا کہ فتعال اللہ الملک الحق، سو بڑا عالیشان ہے اللہ جو بادشاہ حقیقی ہے، جو بادشاہ حقیقی ہے یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیکھو تمہارے لیے ایک ایسا جامع، ایک ایسا نافع اور ایسا بلیغ انداز کا جو ہے نا دستور حیات دے دیا تمہارے ہاتھ میں، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی صفات بیان کی ہے. فتعال اللہ الملک الحق. اب یہ کیوں؟ یہ کہ قرآن مجید کا ذکر آیا، قرآن مجید کے بیچ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی یہ صفات بیان کی ہے. فرمایا کہ تم اگر ان صفات کو ذہن میں رکھو اور اس کے بعد یہ تصور کرو کہ یہ کلام کس کا ہے، فرمایا کہ جس کی یہ صفات ہیں وہ اللہ
कि जो ऊंचा है आली है, और उसके बाद फरमाया कि मलिक है जो हकीकी बादशाह है, और हक यानी हकीकत में वही बादशाह है अल्लाह तबारक व तआला है। ये यहाँ पे ये मलिकुल हक ये जो अल्फाज आए हैं कुरान मजीद में, एक दो जगह और भी आए हैं, तो ये इसके अंदर जो है ना, आप याद होगा अगर आपको मस्जिद नबवी रोज़े मुबारक पर अगर आपने वहाँ पे देखा होगा तो ये कलमात लिखे हुए हैं, ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक्कुल मुबीन, ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक्कुल मुबीन, या रोज़े अक़दस के ऊपर जो है ना ये लिखा हुआ है। इन कलमात के बारे में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर कोई इसकी रोज़ाना 100 मरतबा इसको पढ़े तो इसके बड़े फ़वाइद बयान किए गए, बड़े फ़वाइद बयान किए गए। ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक्कुल मुबीन, ला इलाहा इल्लल्लाह तो उसमें है और मलिक और हक अल मुबीन, ये तीनों जन अल्लाह तबारक व तआला की सिफ़त, बल्कि इसमें पूरी अल्लाह की तारीफ है सिर्फ, ला इलाहा इल्लल्लाह अल मलिक अल हक अल मुबीन, ला इलाहा इल्लल्लाह अल मलिकुल हक अल मुबीन। 100 मरतबा अगर रोज़ाना पढ़ ले तो मैं अज़ाब क़ब्र से उसकी निजात हो जाएगी, क़यामत के दिन चेहरा उसका जो है 14 रात की तरह चमक रहा होगा, और फ़क्र फ़ाक़त से अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत फरमाएंगे, और कई उसके फ़ज़ाइल बयान किए। ये कलिमा जो है बड़ा ज़बरदस्त कलिमा है कि अगर उसका हम कोशिश करें, ला इलाहा इल्लल्लाहु मलिकुल हक़ुल मुबीन, चलते फिरते अगर आप इसको जो है ना 100 मरतबा पढ़ना चाहें तो 2.5 मिनट से कम में ये हो जाता है, 2.5 मिनट भी नहीं करना, लेकिन दिखने में तो आपको लगता है कि ये बहुत बड़ा है, लेकिन आप उसको पढ़ें 100 मरतबा, आपने जो है ना टाइम देखें अगर आप अपने आप, तो ये 2.5 मिनट से पहले भी ये पूरा हो जाता है 100 मरतबा। अल्लाह तबारक तआला की तौफीक से ये चीज़ हासिल हो सकती है, कोशिश करे इंसान और अल्लाह से मांगता रहे। फरमाए कि फ़तेहा अल्लाह मलिकुल हक, आगे अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं कि वला तअज्जल बिल कुरआन मिन क़ब्ल अन युक़्ज़ा इलैका वहयुहु वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा, और आप कुरान मजीद के पढ़ने में जल्दी न किया कीजिए कबल इसके कि आप पर इसकी वही पूरी नाजिल हो चुके, और आप कहिए कि मेरे परवरदिगार मेरा इल्म बढ़ा दीजिए, कि ये जो है यहाँ पे नबी पाक अलैहिस्सलाम के ऊपर जब वही नाजिल हो रही थी, और शुरू में जब जिब्रील अलैहिस्सलाम कुरान लेकर आते थे तो नबी पाक अलैहिस्सलाम के सामने जब पढ़ा जाता था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एक चीज़ ये थी कि भाई जिब्रील अलैहिस्सलाम क्या फरमा रहे हैं, एक तो उसको सुनना है गौर से, और फिर उसको याद करना है और उसका मफहूम समझना है। ये नबी पाक अलैहिस्सलाम के ऊपर एक ऐसा 2-3 चीज़ें एक ही साथ चल रही थी, और ये नया नया मामला था, उसको समझना भी है और उसको याद रखना है और उसके मफहूम को आगे बढ़ाना है। तो इसके लिए नबी पाक अलैहिस्सलाम उसी वक्त जब जिब्रील अलैहिस्सलाम सुनाते थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको साथ साथ दोहराते थे ताकि याद भी हो जाए, याद होने के लिए नबी पाक अलैहिस्सलाम उसको अपनी ज़बान मुबारक से दोहराया करते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने नबी पाक अलैहिस्सलाम की इस मशक्क़त को दूर फरमा दिया, सूरह क़यामा में फरमाया ला तुहर्रिक बिही लिसानक, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जो है ना पढ़ने की कोशिश मत कीजिए, ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितअजल बिही, ताकि आप जल्दी जल्दी करके उसको याद कर लें, आप ऐसा न समझें, क्यों इन मिन अलैना जमा हुआ कुरान, फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने उसका जमा करना हमारी जिम्मेदारी है और आपको याद दिलाना वो भी हमारी जिम्मेदारी, आप इसकी फिक्र न करें, आप सिर्फ गौर से सुने कि जब जिब्रील अलैहिस्सलाम आपके सामने कुरान पढ़ रहे हों तो आप उसको गौर से सुने और उसको बयान करवाना और उसको जमा करवाना, समझना अलैना बयाना, फिर उसके बाद अल्लाह फरमाते हैं उसका समझाना भी हमारे जिम्मे, समझाना भी हमारे जिम्मे, उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने नबी पाक अलैहिस्सलाम से चीज़ आसान फरमा दी, और यहाँ पर फरमाए कि वला तअज्जल बिल कुरआन, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जल्दी ना फरमाएं कुरान के पढ़ने में, आप जल्दी ना फरमाइए कुरान के बारे में, आप जल्दी ना कीजिए, मिन कबल यही खुदा इलैक, कबल इसके कि आप पर उसकी वही पूरी नाजिल हो चुके, यानी वही पूरी हो जाए फिर उसके बाद आप उसको पढ़िए, आप पढ़ने लगेंगे आपकी ज़बान पर हम उसको जो है ना जारी करेंगे, हम उसको ये करेंगे, और तो हमारे लिए आसान हो गया कुरान पढ़ने में, जल्दी नहीं करना चाहिए, बुढ़ापे में शुरू करेंगे, यूँ ऐसे ही है ना, बहुत लोग ऐसे होते हैं कि भाई रिटायरमेंट के बाद और कुछ काम नहीं है तो वो कुरान हिफ्ज़ करेंगे। हालांकि जो अल्लाह तबारक व तआला ने ये मौका दिया है, जब आपकी मेमोरी भी अच्छी होती है, सारे कुवा काम कर रहे होते हैं, सारे आज़ा सही होते हैं, इंसान उनको जो है ना दुनिया के अंदर लगाता है, फिर जब किताब किसी काम के नहीं है, चलो अल्लाह के नाम पर, जैसे कहते हैं ना मरी मुर्गे अल्लाह के नाम पर, वही हाल हो गया हमारा भी कि भाई ऐसे कामों को उठा के रखता है इंसान के भाई फारिग होने के बाद करेंगे जब कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी, जब ऐसी ज़िम्मेदारी होती है कि डॉक्टरों से पीछे ही नहीं छूटता, आज ही अपॉइंटमेंट कल वो अपॉइंटमेंट है, मेरे यार वही दिन अच्छे थे, यानी इंसान का मामला ऐसे ही है, बस अजीब अल्लाह हमको समझ दे, अल्लाह तआला उन दिन आने से पहले हमारे लिए ना औकात की हिफाजत की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि जो वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाया उसको इस्तेमाल कर लिया, और इसमें सबसे बड़ी खूबी इस्लाम की यह है कि आपको नीयत करके शुरू कर देना है, आपको कोई ज़रूरी नहीं है पूरा करना, आपकी कोशिश जारी रहनी चाहिए, बस कोशिश करते करते अल्लाह के पास पहुँच जाए इंसान
تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو حافظوں میں اٹھا لیں گے. اللہ کا معاملہ یہی ہے, اللہ یہ دیکھتے ہیں کہ نیت ہے اس کی اور اس کے مطابق اس نے کوشش کی بس. اب شیطان آپ کو 10 قسم کی چیزیں لا کے بہانے دکھائے گا, تلاش کرے گا کہ بھائی تمہارے پاس اتنا وقت کہاں ہے, تم اس کو یاد نہیں رکھ سکو گے, تم یوں ہو جاؤ گے, تم وہ ہو جاؤ گے. کیونکہ اس میں ابھی آ رہی ہے, وہ دوسری آیت بھی آ رہی ہے تھوڑی دیر کے بعد, جس کے اندر یہ رکوع کے بعد وہ آیت آ رہی ہے جس میں بتایا گیا کہ بھائی اگر تم بھول گئے تو بھی تمہارے ڈنڈے بھی پڑنے ہیں. تو وہ جو آیت ہے یا وہ جو حدیث ہے وہ سامنے لا کے شیطان ایسا روک دیتا ہے انسان کو کہ ہم قرآن کو واقعی متبرک کتاب سمجھتے ہیں, ہاتھ ہی نہیں لگاتے. اتنی متبرک ہو جاتی ہے کہ پھر ہاتھ ہی نہیں لگاتے. اب رمضان آتا ہے تو پھر تھوڑا سا اس کی کوشش ہوتی ہے کہ بھائی آج کل تو میرا خیال ہے قرآن کو کوئی ٹچ بھی نہیں کرتا. ٹچ کرتے ہیں, صحیح صحیح بتائیں, سب ڈیجیٹل پہ آ گئے. واہ واہ, یہ بڑا ایک عجیب وہ ہے, قرآن کو اب ہاتھ میں پکڑ کے پڑھے, اس کی بھی اپنی برکات ہے, اس کی اپنی فیلنگ ہے. اس کو دیکھیں ذرا, یہ جو ڈیجیٹل پہ ڈال کے چھوڑ دیا گیا یہ بہت خطرناک ہے. مجبوری میں تو ٹھیک ہے, جب آپ کہیں راستے میں ہیں, سفر میں ہیں, یا کہیں ایسی جگہ پر ہیں کہ بھائی وہاں پہ قرآن ساتھ نہیں ہے تو آپ نے نکالا اس کو پڑھ لیا. لیکن یہ کہ مسجدوں میں بھی دیکھیں, آ کے جو ہے نا وہی اسی میں پڑھیں گے ہم, مسجد میں بھی وہی. تو اس کو جو ہے احتیاط کرنی چاہیے, کم از کم مسجد کے ماحول کے حد تک آپ جس ماحول میں ہیں تو اس ماحول میں تو قرآن کو جو ہے ہم اٹھا کے پڑھ سکتے ہیں. تو فرمایا کہ ولا تعجل بالقرآن من قبل ان يقضى اليك وحيه وقل رب زدني علما. اور اس کے بعد نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ دعا فرمائیے. کس بات کی دعا فرمائیے؟ کہ میرے پروردگار میرا علم بڑھا دیجیے, میرے علم کو بڑھا دیجیے. یہاں پہ دیکھیے کہ یہ یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعا سکھائی ہے, ایک دعا ہے, چھوٹی سی دعا, رب زدنی علما. اور یہ کس بارے میں اللہ کہاں پہ, یہ اس کا مضمون کہاں کیا چل رہا تھا؟ قرآن کا مضمون. اور قرآن کے بارے میں یہ مضمون چل رہا ہے, اس کے موقع پر اللہ نے یہ دعا سکھائی ہے. تو اس دعا کا تعلق جو ہے نا قرآن کے سیکھنے سے, قرآن کے سمجھنے سے, قرآن کو صحیح طور پر حاصل کرنے سے, ان سب چیزوں سے اس کا تعلق ہے. اگر ان سب چیزوں کا تصور کر کے آپ پڑھیں کہ یا اللہ میں قرآن کو پڑھنا چاہتا ہوں, اس کو صحیح پڑھنا چاہتا ہوں, اس کو سمجھنا چاہتا ہوں, اس پر عمل کرنا چاہتا ہوں, اس کو دوسروں تک پہنچانا چاہتا ہوں, قرآن کے جو بنیادی حقوق ہم پر عائد ہوتے ہیں یا اللہ میں اس کو ادا کرنا چاہتا ہوں, رب زدنی علما, یا اللہ میرا علم بڑھا دیجیے, تو آپ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر کیسے آپ کے دروازے کھولتے ہیں آپ کے اوپر. کہ یہ دعا جو ہے نا کس کانٹیکسٹ میں اللہ نے بیان فرمائی ہے, یہ بہت معنی خیز ہے. جیسے دعا ان سیلف جو ہے ایسی پاورفل دعا ہے یہ, رب زدنی علما. اور کس چیز کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے زیادتی کی دعا فرمائی ہوگی, یعنی زیادتی کا حکم دیا ہوگا, وہ یاد نہیں ہے. لیکن علم کی زیادتی کو مانگنے کا اللہ نے حکم فرمایا, اللہ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا کہ بھائی یہ دعا آپ کی دی, یہ دعا آپ کی دی, یہ سکھائی گئی ہے نبی کو, تو اس کی زیادتی مانگی گئی ہے, رب زدنی علما. تو اس کا تعلق جو ہے نا پچھلی آیتوں کے مقام, اگر آپ اس سے کمپیئر کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ قرآن کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی ہے. اس وجہ سے قرآن مجید کے جو حقوق عائد ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے اس کے اندر حاصل ہو جاتے ہیں. کہ بھائی کوئی قرآن کو سمجھنے کے لیے کیا چیزیں آپ کو چاہیے, یا اللہ اس کے لیے بھی میری مدد فرمائیے. قرآن کو سیکھنے کے لیے کیسی جو ہے نا اوقات چاہیے, کیسی زبان چاہیے, کیسا حافظہ چاہیے, اس میں میری مدد فرما. یعنی یہ سب ایک ہی جملے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمیٹ دیا ہے, رب زدنی علما. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پہ دے نا, معلوم ہو کہ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بھی گزرا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے علم کی زیادتی کا اللہ سے سوال کیا تھا, تو اللہ نے کیا کیا یاد ہے کچھ؟ خضر کے پاس بھیج دیا, جاؤ بھائی اگر تم کو زیادہ علم چاہیے تو وہاں جاؤ سیکھ کراؤ. یہاں پہ جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو خود ہی سکھا دیا کہ میں یہ دعا کروں. اب کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت یہ چیز ہمیں بھی مل گئی ہے, اور ہم بھی جو ہے نا اس کو اپنے طور پر رات دن اس دعا کو ہم پڑھ سکتے ہیں, رب زدنی علما, رب زدنی علما. اور جو ہے نا عام طور پر جب ہم کوئی قاعدہ وغیرہ شروع کرتے ہیں, کتاب وغیرہ شروع کرتے ہیں, تو اس وقت تو یہ دہرائی جاتی ہے. لیکن یہ کہ یہ دعا ایسی ہے کہ انسان چلتے پھرتے اور ان چیزوں کا تصور کرتے ہوئے, قرآن مجید کا تصور, قرآن مجید کے علم کا تصور کرتے ہوئے اس کو پڑھے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اوپر دروازے کھول دیں گے علم کے. اور فرمائے کہ دوسری بات یہ ہے نا, ایک بات اسی بھی اس میں فرمائی ہے, ایک بات اور بڑی زبردست یہاں پہ اس دعا کے حوالے سے مفسرین نے ایک بات لکھی ہے, فرماتے ہیں کہ ربی زدنی علما والی یہ جو دعا ہے, اس دعا کو اگر آپ غور کریں کہ دیکھیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی نعمت کے ساتھ اس کو ذکر فرمایا ہے. اب قرآن مجید کی جو دوسری دعائیں ہیں ان پہ بھی اگر آپ تھوڑا سا غور کریں
تو آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عام طور پر ایسی جگہ پر رکھی ہیں کہ جہاں پر چیزیں انسان کی اختیاری نہیں ہوتی، جیسے مثال کے طور پر ہدایت کا مانگنا، مغفرت کا مانگنا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چیزیں ہمیں سکھائی ہیں کہ بھئی اب ہاں اللہ سے مغفرت مانگو، اللہ سے ہدایت مانگو، وہ انسان کے بس کی نہیں ہے۔ تو فرمایا کہ قرآن کا معاملہ بھی ایسے ہی ہے، قرآن کا معاملہ بھی یہ فضل خداوندی ہے، اللہ جس کو منتخب کر لے، اللہ جس کو دے دے۔ تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کہیں گے بھائی مجھے تو نہیں منتخب کیا اللہ نے، یہی اللہ کس کو منتخب کر لے۔ پھر ایک دوسرا سوال، اللہ منتخب کس کو فرماتے ہیں؟ جس کے اندر طلب ہوگی، جس کے اندر خواہش ہوگی، جس کے اندر تمنا ہوگی، جس کے حصول کے لیے کوشش کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو عطا فرماتے ہیں۔ یعنی آپ مستغنی رہیں اور کہیں کہ بھائی اللہ ہی مجھے پک کر لے تو میں کروں گا، یہ نہیں ہوگا کبھی، یہ کبھی نہیں ہوگا۔ یہ وہی والی بات ہے نا کہ اللہ نے سب کا رزق لکھ دیا ہے، میرا جتنا رزق ہے وہ مل کر رہے گا، وہ میرے پیٹ میں جا کر رہے گا، آپ کھانا نہ کھائیں، آپ جا کے درخت پہ چڑھ کے بیٹھ جائیں، معلوم ہے نا، وہی ہوگی بات۔ یہ جو معاملہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے نا قابلیت، یعنی اللہ نے اصول بنا دیے ہیں، یہ اصول ہیں، نیچرل اصول ہیں، آپ ان کو اگر اختیار کریں گے، آپ اپنی تمنا اور طلب اور تڑپ اللہ کے سامنے دکھائیں گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو منتخب کرے۔ تو یہ وہ بات ہے، اس وجہ سے جو ہے نا اس دعا کے تصور کے ساتھ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، یہ ساری چیزوں کے ساتھ اس کو جو ہے نا جوڑے، اور اس کے بعد فرمائے کہ وَلَقَدْ أَهْدَيْنَا إِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا، اور اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بہت زمانہ قبل ہم آدم کو حکم دے چکے تھے، سو ان سے غفلت ہو گئی اور ہم نے ان میں پختگی نہیں پائی۔ اب یہاں سے جو ہے نا حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے یہاں پہ تقریباً ایک 6-7 آیتوں کے اندر بیان فرما دیا، بعض جگہ پر لمبا ہے اور بعض جگہ پر بہت مختصر، یہاں پہ 6-7 آیتوں کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ واقعہ بیان فرمایا۔ انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ سے امید ہے کہ ہم آگے چل کر اس کو پڑھیں گے۔ اللہ ہم کو قرآن مجید صحیح طور پر سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔